السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآله محمد وأصحابه محمد صلى الله تعالى عليك وسلم. آپ اس چینل پر خوابوں کی حقیقی تعبیرات کے بارے میں جانتے ہیں اور ساتھ ساتھ قرآنی وظائف، روحانی وظائف اور برے خواب کے علاجات کے بارے میں جانتے ہیں. میں آج آپ کو خواب میں بادل دیکھنا کیسا، اس کی کچھ تعبیرات بتاؤں گا. آئیے خواب میں بادل دیکھنا کیسا ہے، اس کی تعبیرات سنتے ہیں. حضرت سیدنا ابراہیم کرمانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ خواب میں بادل کئی قسم کے آ سکتے ہیں. کالا بادل بھی آ سکتا ہے، سفید بھی آ سکتا ہے، سرخ بادل بھی آ سکتا ہے، ایسا بادل کہ جو بارش برسا رہا ہو وہ بھی آ سکتا ہے، کالا بادل بھی آ سکتا ہے کہ جو بارش نہیں برسا رہا. ان سب بادلوں کی الگ الگ اور خاص تعبیریں ہیں. حضرت سیدنا ابراہیم کرمانی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ وہ یہ دیکھتا ہے کہ اس نے خواب میں برسنے والا بادل دیکھا ہے اور اس بادل کے نیچے وہ ٹھہرا ہوا ہے، تو فرماتے ہیں کہ دلیل یہ ہے کہ وہ رب تعالی اس کو علم اور دانائی سے سرفراز کرے گا اور اس کے علم سے لوگ بھی مستفیض ہوں گے، یعنی وہ لوگوں کو اپنے علم کے ذریعے فائدہ بھی دے گا. حضرت سیدنا ابراہیم کرمانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے وہ یہ دیکھتا ہے کہ وہ زرد بادل کے نیچے کھڑا ہوا ہے، تو اس کی دو تعبیریں ہیں. پہلی تعبیر یہ ہے کہ ہو سکتا ہے وہ بیمار بھی ہو اور شفا بھی پا جائے گا، اور دوسری تعبیر یہ ہے کہ وہ کسی ایسی عورت سے شادی کرے گا جس کی شادی کرنے کے بعد، یعنی اس کے ساتھ شادی کرنے کے بعد اس کو رنج مصیبتیں وغیرہ بھی پہنچیں گی، لیکن ان مصیبتوں سے وہ ایک نہ ایک دن خلاصہ بھی پائے گا. حضرت سیدنا ابراہیم کرمانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ وہ سرخ بادل کے نیچے کھڑا ہے، تو سرخ بادل کا مطلب ہوتا ہے کہ جیسے رب تعالیٰ کسی قوم پر عذاب نازل کرتا ہے تو عذاب سے پہلے اس قوم کے اوپر جو بادل ہوتے ہیں وہ سرخ کر دیتا ہے، تو اسی طرح اگر کوئی خواب کے اندر سرخ بادل دیکھتا ہے تو دلیل ہے کہ اس کے اوپر کوئی نہ کوئی مصیبت، بلا اور رنج وغیرہ پہنچے گا. حضرت سیدنا ابراہیم کرمانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ وہ سفید بادل کے نیچے کھڑا ہے، تو اس کی یہ دلیل ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی حکومت، یعنی مثال کے طور پر کوئی نہ کوئی مرتبہ پائے گا، حکومتی سیٹ پائے گا، اور اگر تو وہ سفید بادل اس کے اوپر سے گزر گیا، کھڑا تھا پھر وہ گزر گیا سفید بادل، تو دلیل ہے کوئی ایسے شخص سے وہ دوستی صحبت ایسے شخص کی وہ رکھے گا جس شخص سے اس کو کافی نفع حاصل ہوگا اور اس کی دلی مراد کو وہ شخص پورا کرے گا. حضرت سیدنا ابن سرین رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ خواب میں کوئی دیکھے کہ وہ اس نے دیکھا کہ بادلوں کو وہ دیکھتا ہے کہ بادل ہوا میں چل رہے ہیں، تو دلیل ہے کہ یہ شخص یا دو عالموں کی صحبت میں رہے گا یا دو حاکموں کی صحبت میں رہے گا اور اس کو ان کی صحبت سے بہت فائدہ حاصل ہوگا. تو یہ تھی خواب میں بادل دیکھنے کی کچھ تعبیرات. اگر آپ نے خواب میں بادل دیکھا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ میں اس کی تعبیر جانوں، تو میرے نیچے دیے ہوئے نمبر پر واٹس اپ وائس میسج کریے گا، وقت ملنے پر میں آپ کو ضرور جواب دوں گا. شکریہ. اس ویڈیو کو اگر یہ ویڈیو اچھی لگی لائک کریں، اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور ثواب کے لیے سے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی محمد وآلہ محمد واصحابہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.